میلاد ہوسٹ میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بانی محفل محبوب المشائخ محبوب اہل سنت الحاج خان محبوب خان چشتی صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے آغاز کرنے کے لیے بصدر احترام درخواست گزار ہوں زینت القرہ برحان القرہ قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب تشریف لائیں اور صحیفہ انقلاب سے مصلی رسول پر ابو بکر صدیق کھڑے ہوئے تو کس نے مولا علی نے پکڑ گیا اور ساتھ فرمایا جب تجھے اللہ کے رسول نے مصلی دیا تجھے پیچھے کون جا سکتا ہے؟ میں صدقے جاؤں ہمیں یہ بات بھی یاد ہے کہ حضور کے مصلی پہ ابوبکر صدیق کھڑا ہے لیکن ہم نے ابوبکر صدیق کی نماز بھی دیکھی ہے. ابوبکر صدیق نے اپنی نماز کے اندر جب نماز کو ختم کرنے کے قریب آئے تو کیا پڑھا تھا؟ عبدہ و رسولہ پڑھ کے پڑھا تھا اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد. یار کیا عجب معاملہ ہے کہ صحابہ کا امام مصلی پہ بیٹھ کے پیچھے بیٹھے ہوئے علی پہ درود پڑھ رہا ہے. تو ہمیں مصلی امامت صدیق بھی یاد ہے اور اس صدیق کی اکبر کی نماز میں آل محمد پہ درود بھی یاد ہے. اس لیے ہم مصلی والوں کو بھی سلام کہتے ہیں درود والوں کو بھی سلام کہتے ہیں. اور پھر ہماری یہ صدا لگتی ہے لگتی رہے گی ہم کہتے آئے ہیں کہتے رہیں گے کہ لگا اشارے ہیں کہ لوگ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مدلہ انوار بنائے ہوئے ہیں اور فرش کو عرش بنا اے گنبد خضرہ کے مکین تور کو وجد میں لا اے گنبد خضرہ کے مکین پردہ نیم ہٹا اے گنبد خضرہ کے مکین کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں. یہ ہے ایک جلسہ مدان معاشر کا جلسہ بھی باقی ہے شیخ سنیے گا کہ فیض جب مسند محمود کا جاری ہو نصیب فیض جب مسند محمود کا جاری ہو نصیب ہر گناہگار پہ ایک کیف سا تاری ہو نصیب لب پہ مصرع یہی شہزاد کے جاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے